سے جو میری بات لے جانے والے ریاستی ادارے سے سنو، اس میں میرے پاک فوج کا نام آگے آ رہا ہے۔ سنو، اس ملعون کو سلیکٹ کر کے چیف الیکشن کمشنر بنانے میں افواج پاکستان کا نام آ رہا ہے۔ لے جاؤ میری بات کو، مجھ سے پھر ضرور بنایا ہے نا، آج تم ترنت شیڈول بنا مجھے، میرے لیے آؤ مجھے پکڑو، میرے ہاتھوں میں سنجے لگا، لیکن حقیقت سے میں آؤں چنانے والے نہیں ہوں۔ جب ہم کسی بڑے شخصیت کے پاس گئے، کہا یہ جو چیف الیکشن کمشنر ہے یہ عوامی تحفظات، اس کو ہٹاؤ، تو وہ بڑی شخصیت کیا کہتا ہے، خود میرے سامنے کہتا ہے کہ سر میں کیا کروں، کسی سمینار میں آ کر مجھ سے دستخط کر کے لے گیا ہے، سمینار میں دستخط کر کے لے گیا ہے۔ شیر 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 شیر، میں کیا کروں، میں کہاں جاؤں؟ ہمارا اعتماد اللہ اور پاک فوج پر ہے، لیکن فوج کے اندر جو کالی پیڑیے ہیں، جب تک ان کو ختم نہیں کرے گا، افواج پاکستان کا خوبصورت چہرہ سامنے نہیں آئے گا۔ اپنے اندر کالی پیڑیوں کو لحاظ پری پلانی کر کے اس کو آگے کیا ہوا ہے خلائی محبوب میں، اور آئندہ الیکشن میں جناب اپنے سلیکٹڈ کرنا چاہتے ہیں، آئندہ اپنے اپنے جو دیکھیں گے، اپنے ایسے نمائندوں کو یہ لوگ لائیں گے جو چرسی ہو، جو شرابی ہو، جو ناچ گانا چاہتے ہیں، جو بے حیا ہو، جو بے ایمان ہو، جو بے زمین ہو، ان کو آنے کے لانا چاہتے ہیں۔ لہذا ہوشیار افواج پاکستان بھی اپنی جگہ پہ ہوشیاری سے رہے، اور جو عدلیہ ہے اپنی جگہ پہ ہوشیاری سے رہے، اور عوام بھی آئندہ الیکشن میں ہوشیاری دکھاؤ گے، ہوشیاری دکھاؤ۔